बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आपने पार्लियामेंट से लेकर सियासी जलसों तक हर जगह चोर चोर का शोर सुना होगा। इससे पहले कि हम उसकी बात करें, एक और चोर की हम बात कर लेते हैं। दुबई के एक अजीम शान होटल से चेकआउट करते हुए मेहमानों की जब तलाशी ली गई, उनके सामान की तलाशी ली गई, तो वहाँ कमरों में रखे हुए कीमती डेकोरेशन जो पीसेस थे, जो अशिया थी, वो दूसरा चोरी का सामान, हत्ता के तौलिए भी उनके सामान से बरामद हुए। आपको मालूम है कि ये चोर कौन से थे? ये इसराइल के यहूदी थे। ख्वातीन व हज़रात, हम कल तक तो अपने सियासतदानों और हुक्मरानों को ठग और लटेरे समझते थे, लेकिन उकदा ये खुला कि सबसे बड़े जो गासिब हैं, डकैत हैं, लुटेरे हैं, वो इसराइली हैं। चले हम उनको छोड़ते हैं, हम अपने प्यारे वतन अजीज जमहूरिया पाकिस्तान की बात करते हैं, जहाँ का बाबा आदम ही निराला है। यहाँ अरसा दराज से चोर सिपाही का खेल खेला जा रहा है, और हालत ये हो गई है कि कभी चोर सिपाही बन जाता है और कभी सिपाही चोर बन जाता है, और ये बारी बारी चलता चला जा रहा है काम। और लोग हैरान हैं कि हो क्या रहा है। और बकौल उस्ताद दामन के, चोरां दी पग साधा ला लई, चार चफेरे पै गया शोर, इत्थे इन्नी अन्नी पै गई, चोर भी आखन चोर चोर, चोर भी आखन चोर चोर। ख्वातीन हज़रात, कोई किसी को करप्ट कह रहा है, कोई बदअनवान कह रहा है, बददयानत कह रहा है, चीनी चोर कह रहा है, आटा चोर कह रहा है, कोई मैंडेट चोर कह रहा है। चोर कौन है, साध कौन है? अवाम कन्फ्यूज है। किसको चोर कहें, किसको साध कहें? और कुछ लोगों का तो ख्याल ये है कि पाकिस्तान का सियासी निज़ाम जो है ये करप्शन पर ही खड़ा है, और दूसरे लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान का सियासी निज़ाम करप्शन पर खड़ा नहीं है, बल्कि ये सियासी निज़ाम बना ही करप्शन से है। इसका डिज़ाइन करप्शन है, इसकी ईंटें करप्शन है, इसकी तख्लीक करप्शन है, इसका गारा, इसका फर्श, सब कुछ करप्शन है। ख्वातीन हज़रात, जब से पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया है, करप्शन और बदअनवानी भी इसके साथ ही आ गई। अयूब खां के आखिरी दौर में चीनी 3 रुपए सेर हो गई, 3 रुपए सेर। तो उस वक्त के वजीर खुराक अब्दुल गफूर होती को अवाम ने चोर का खिताब दिया, यानी चीनी चोर कहा। ख्वातीन हज़रात, चीनी चोर से अपने मुल्क की अभी की जो करप्शन की ताज़ा तरीन मिसाल है, वो भी चीनी स्कैंडल है। चीनी बहरान कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक चीनी के स्कैंडल में हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ की अहम शख्सियात मुलव्वस। सियासतदान हो, वैसे सियासतदान हो या गैर सियासतदान, हर बाअसर आदमी बहती गंगा से हाथ धो रहा है, और अवाम सो रहे हैं, और नीम ख्वाबी की हालत में आवे ही आवे, आवे ही आवे और जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, और लगाकर खुशी का इजहार कर लेते हैं। ख्वातीन व हज़रात, जो कौमें अदराक नहीं रखती, एहतसाब नहीं करती, सोए रहती हैं, उनका मुकद्दर लुटना ही होता है। किसी ने कहा था, जागन वालियां रज के लुटिया, सोए तुसी भी हो, सोए असी भी हैं। ख्वातीन व हज़रात, जब कौम का म्यारे वोट जो है ज़ाती मफाद हो, ज़ाती तअल्लुक़ हो, जब वोट की इज्जत को पैसे से नीलाम कर दिया जाए, तो फिर वहाँ मोजज़े नहीं होते, बल्कि आफात नाजुल होती हैं। कभी बख्त नसर के सूरत में, कभी चंगेज़ खां और हलाकू खां की सूरत में। ख्वातीन हज़रात, करप्शन आकाश बेल की तरह, जिसे एरोफाइट कहते हैं, ये जो पीली बेल होती है, जो दरख्तों पर चमकती है तो उसके रस को चूस लेती है। करप्शन जो है ये किसी मुआशरे की आकाश बेल है, और जब ये चमट जाती है तो फिर वहाँ वीरानी होती है, तबाही होती है।
یہاں تک کہ وہاں کے جو مقدس ادارے ہیں، جس میں مذہبی ادارے بھی ہیں، صحت کے ادارے ہیں، تعلیم کے ادارے ہیں، وہ بھی اس کی گرفت میں آ جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اب ہر آدمی کے ذہن میں یہ بات ضرور آتی ہے کہ اس کا علاج ہونا چاہیے، لیکن علاج کیا ہے؟ آپ کسی راہگیر سے، کسی چلتے ہوئے فرد سے، ایک مزدور سے پوچھ لیں، کسی پڑھے لکھے سے پوچھ لیں، کسی سے پوچھ لیں، وہ کہے گا کرپشن ختم ہونی چاہیے، اور ساتھ میں یہ کہے گا کہ اس کا حل یہ ہے کہ بڑے چوروں کو پھانسی پر لٹکا دیا جائے۔ یہ عام لوگوں کی بات ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ اس طرح عبرت حاصل ہو جائے گی اور آئندہ کسی کو جرت نہیں ہوگی۔ خواتین و حضرات، اب پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، چور کون ہے؟ بڑا چور کون ہے اور چھوٹا چور کون ہے؟ اور چور ہیں کہاں؟ بابا بلے شاہ نے شاید اسی طرف اشارہ کیا تھا، میری بکل دے وچ چور، کینوں کوک سناواں، میری بکل دے وچ چور، چوری چوری نکل گیا پیا جگت وچ شور، میری بکل وچ چور، میری بکل وچ چور۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ یعنی یہ بڑے چوروں کو ہاتھ کون ڈالے گا؟ اور چوروں کو سزا دینے کا موقع تو یہاں ویسے آتا ہی نہیں ہے، پکڑ بھی لیے جاتے ہیں، بند بھی کر لیے جاتے ہیں، تو وہاں سزا تو کیا، وہاں ان کو جیل میں VIP ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے۔ بہت زور شور سے چور سپاہی کا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ عربی شاعر احمد مطر نے کہا تھا، نظم ایک ان کی ہے، پولیس اور منصف بڑے چوروں کے دسترخوانوں پر ہی کھاتے ہیں، پولیس اور منصف بڑے چوروں کے دسترخوانوں سے ہی کھاتے ہیں، تم ان سے انصاف کی توقع کیسے کر سکتے ہو اور قانون کی شکایت کرتے ہو؟ قانون کا ضمیر تو مردہ ہو چکا ہے۔ موجودہ حکومت کا بڑا زور چوروں کو سزا دینے کا ہے، مگر اس کی اپنی بکل میں چور چھپے ہوئے ہیں، اپنی بکل میں چوروں نے پناہ لی ہوئی ہے۔ جب تک ان چوروں کو نہ پکڑا جائے گا، دوسرے چوروں کو پکڑنا بے معنی ہے۔ ایک ضروری بات کہ احتساب اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے، صرف پالیٹیشین ہی کیوں، صرف سیاستدان ہی کیوں۔ اور دوسرا اہم پہلو یہ ہے کہ پرانے دور میں چوروں کے رسا گیر ہوئے کرتے تھے، شاید آپ نے لفظ سنا ہو رسا گیر، یہ سرپرست ہوا کرتے تھے، اور جدید دور میں یہ سرمایہ دار ہیں، سرپرستی کرتے ہیں، بلکہ سپانسرشپ دیتے ہیں اور اپنی حکومتیں تشکیل کرتے ہیں۔ پھر وہ حکومتیں جو ہیں ان کے سرمایہ کا تحفظ ہی نہیں کرتی، بلکہ ان کے سرمایہ میں اضافہ کے لیے اضافہ کی ضمانت دیتی ہیں۔ امریکہ کی مثال بھی لے لیں آپ، امریکہ کے سرمایہ دار اپنا ٹیکس بچانے کے لیے کیمن آئی لینڈ میں ٹریلینز آف ڈالر رکھے ہوئے ہیں، اور ان سرمایہ داروں کے سرمایہ سے جیتنے والے کانگریس کے ارکان گزشتہ 100 سال سے ان ٹیکس چوروں کے خلاف ایک بھی قرارداد پاس ہونے نہیں دیتے۔ یہاں وہ تو ٹیکس بچانے والے ہیں، یہاں ٹیکس بچانا تو کوئی مشکل نہیں ہے، چند ٹکے دے کر ٹیکس بچ جاتا ہے۔ لیکن یہاں کے چور تو بڑے فنکار ہیں، ٹیکس بچانا تو ایک طرف، وہ تو قوم کے سرمایہ پر ہاتھ صاف کرتے ہیں، جن کے ان کو امین اور نگران بنایا گیا ہے، اسی سرمایہ پر وہ کھا جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، ایک مثل کے مستاق، چور سے پہلے چور کی ماں کو پکڑو۔ ان گندی مچھلیوں پر ہاتھ ڈالنے سے پہلے ان لوگوں کو پکڑنا بھی ضروری ہے جو ان کو سپانسر کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات، ویسے ہماری قوم کیا چاہتی ہے؟ وہ یہ چاہتی ہے کہ کھڑک سنگھ فارمولہ استعمال ہو۔ کھڑک سنگھ فارمولہ، جب کھڑک سنگھ کو بطور جج پہلا کیس ملا تو وہ مرڈر کا کیس تھا، اور مجرموں کی طرف سے وکیل پیش ہوا جس نے اپنے دلائل دیے، تو کھڑک سنگھ نے پوچھا کہ یہ کالے کوٹ والا کون ہے؟ تو بتایا گیا یہ مجرموں کا وکیل ہے۔ تو اس نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی ان کا ساتھی ہے۔ چنانچہ حکم ہوا کہ مجرموں کے ساتھ وکیل کو بھی لٹکا دیا جائے، اور لٹکا دیا گیا۔
اس کے بعد وہاں کوئی قتل نہیں ہوا، کوئی قتل کی واردات نہیں ہوئی اور نہ ہی کسی وکیل نے مجرم پارٹی کا کیس